السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب لوگوں کو خوش اور خرم رکھے، آمین۔ تجوید کلاس لینے کے لیے خوش آمدید۔ کلاس کا آغاز کرنے سے پہلے آپ سب سے گزارش ہے میرے چینل کو لائک شیئر سبسکرائب کر دیجیے اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا نہ بھولیے گا تاکہ ہماری نیو آنے والی کلاس کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ اچھا، تو آج ہم نے بھی پریکٹس کرنی ہے حرف مدہ، حرف لین، حرف قلقلہ انشاءاللہ۔ چلیے سٹارٹ کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم، فإن لم تفعلوا، تفعلوا کے واو پر واو مدہ، ولن تفعلوا، تفعلوا کے واو پہ واو مدہ، فاتقوا النار التي، نار پہ الف مدہ، وقودها الناس، وقو پہ واو مدہ، والحجار، حجا پہ الف مدہ، اعدت للكافرين، للكافرين رین پہ یا مدہ، وبشر الذين، الذين میں یا مدہ، آمنوا، آمنوا میں واو مدہ، وعملوا الصالحات ان لهم جنات تجری، تج پہ جیم پہ حرف جیم حرف قلقلہ، ری پہ یا مدہ، من تحتها الانہار، كلما الف مدة، رزقوا واو مدة، منها الف مدة، من ثمرات الرزق، وفي سورة من الف مدة، قالوا قاف الف مدة، لو في واو مدة، هذا الذي، الذي في ياء مدة، رزقنا، رزق قاف پہ قلقلہ، نا پہ الف مدہ، من قبل، با پہ قلقلہ، وأتوا به، وأتوا پہ واو مدہ، متشابہ، متشابہ پہ الف مدہ، بہا پہ وقت کی صورت میں الف مدہ، ولهم فيها ازواج مطهرة، أزوا پہ الف مدہ، وهم فيها، في پہ یا مدہ، ہا پہ الف مدہ، خالدون واو مدہ، ان الله لا يستحيي ان يضرب مثلا ما، ما پہ الف مدہ، بعوضة، بعو واو مدہ، فما الف مدہ، فوقها، فوق پہ واو لین، فأما الذين، الذين پہ یا مدہ، آمنوا، آمنوا پہ واو مدہ، فيعلمون، فيعلمون پہ واو مدہ، انه الحق، حق کے قاف پہ حرف قلقلہ، من ربهم، ربی پہ با پہ حرف قلقلہ، واما الذين، الذين پہ یا مدہ، كفروا، كفروا میں واو مدہ، فيقولون، قو پہ واو مدہ، لو پہ واو مدہ، ماذا، ما پہ الف مدہ، أراد الله، أرى بي ألف مدة، بهذا مثلا، بهذا بي ألف مدة، يظل به
كثيرا كثيرا ب يا مدة ويهدي يا مدة به كثيرا كثير ب يا مدة وما يضل به وما بألف مدة إلا الفاسقين فاسقين م يا مدة الذين يا مدة يقزون واو مدة أهدى الله من بعد ميثاقه مي بي يا مدة سابي ألف مدة ويقطعون ويق قاف بي قلقلة عونا بي واو مدة ما أمر الله به أن يوصل يوبي ومدى ويفسدون ومدى في الأرض أولئك هم الخاسرون ومدى خاسرون مي كيف ويعلين تكفرون ومدى بالله وكنتم أمواتا أموات بألف مدى فأحياكم يا بي سوري ألف بألف مدى فأحيا بألف مدى ثم يميتكم يمي بي يا مدى ثم يحييكم يا مدى ثم إليه ترجعون واو مدى هو الذي يا مدى خلق لكم ما ألف مدى في الأرض جميعا جميع يا مدى وكي سورة مع العين كبعد ألف ألف مدى ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء شيء يعلين عليم يا مدى صدق الله العظيم آپ لوگوں نے اس کی بہت اچھی طریقے سے پریکٹس کرنی ہے اچھے سے آپ لوگوں کو اب تو یاد ہو جانا چاہیے کل انشاءاللہ ہم نیو لیسن سٹارٹ کریں گے انشاءاللہ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اوکے اللہ حافظ